أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تو آج ہم سٹارٹ کر رہے ہیں نماز سیریز، اور اس میں ہم ڈسکس کریں گے نماز میں پڑھنے والی مختلف دعائیں، اذکار، ان کو پڑھنے کا صحیح طریقہ، ان کا ترجمہ، اس کی مزید اگر تشریح یا ایکسپلینیشن کی ضرورت ہے تو وہ، اور آخر میں وہ کس حدیث مبارکہ سے یا کس روایت سے ہمارے پاس آئی ہے اس کا حوالہ دیکھیں گے. تو آج ہم پارٹ ون کریں گے انشاءاللہ، اور فرسٹ پارٹ میں ہم بات کریں گے نیت کے بارے میں. سو نیت کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث مبارکہ جو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، کہ اعمال کا جو دار و مدار ہے وہ نیت پر ہے. تو نیت کیا ہے؟ نیت ہے دراصل دل کا ارادہ، جو بات ہم نے دل میں ارادہ کر لی وہ نیت ہے. زبان سے نیت کا کہنا ضروری نہیں ہے. جیسے ہمیں عادت ہے ہم نماز پڑھنے سے پہلے منہ سے کچھ سرٹن ورڈز اردو میں ہم کہتے ہیں کہ میں نیت کرتی ہوں 4 رکعت فرض نماز واسطے اللہ تعالیٰ مطرف کعبہ شریف وقت ظہر یا وقت عصر، جس طرح سے بھی، ان الفاظ کا کہنا ضروری نہیں ہے. اگر زبان سے کہہ رہے ہیں تو کہا جا سکتا ہے، اور کسی بھی زبان میں کہا جا سکتا ہے، اردو زبان میں، عربی زبان میں، یا کسی بھی زبان میں. آپ اگر اپنی زبان سے ان الفاظ کو ادا کر رہے ہیں نیت کے لیے وہ کیا جا سکتا ہے، اور اگر نہ کیا جائے اور صرف دل میں ارادہ کر لیا جائے تو وہ بھی کافی ہے. اب جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سب سے پہلا سٹیپ کیا ہے نیت کے بعد؟ وہ ہے تکبیر تحریمہ، جس کا مطلب ہے حرام کرنے والی تکبیر. تو اللہ اکبر جب ہم کہتے ہیں، اللہ اکبر کیا ہے؟ تکبیر ہے. اور جب پہلی تکبیر نماز کی ہے تو اس کا نام ہے تکبیر تحریمہ. اور اس کو تکبیر تحریمہ اس لیے کہتے ہیں کہ عام حالت میں جو کام حلال تھے، یعنی بات کرنا، کھانا پینا، چلنا پھرنا، تو یہ تمام جو نارمل حالت میں حلال کام تھے، اب تکبیر تحریمہ کہتے ہی حرام ہو گئے. اور کب تک حرام رہیں گے؟ کہ جب تک سلام نہ پھیر لیا جائے. اب اللہ اکبر، ہم اکثر کیا کہتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں اللہ اکبر. نہیں، کہنے کا صحیح طریقہ ہے لفظ اللہ کو پر پڑھا جائے یا ہیوی پڑھا جائے، اللہ اکبر. اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ اللہ سبحانہ و تعالی بڑے ہیں. جنرلی جو عام طور پر ترجمہ ہوتا ہے وہ ترجمہ ہم کرتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالی سب سے بڑے ہیں. بے شک اللہ سبحانہ و تعالی سب سے بڑے ہیں، لیکن یہاں پر جو ترجمہ ہوگا وہ ہے اللہ سبحانہ و تعالی بڑے ہیں. تو پھر سوال یہ پیدا ہوگا کہ اللہ سبحانہ و تعالی کس سے بڑے ہیں؟ تو ہر کسی انسان کی جو سچویشن ہے وہ ڈفرینٹ ہوگی. کہ ایک انسان جو اسٹوڈنٹ ہے، اس کے دماغ میں جب وہ نماز پڑھنے کھڑا ہوتا ہے تو شیطان دماغ میں ڈالتا ہے اس کے اسائنمنٹس کے بارے میں، اس کے کوئزز، اس کے ٹیسٹ کے بارے میں. کوئی شخص ہے جو پروفیشنل اپنی لائف میں ہے تو شیطان اس کے دماغ میں اس کی پروفیشنل ریسپانسبلٹیز یا ذمہ داریاں ڈالتا ہے. کوئی ہاؤس وائف ہے، خاتون خانہ ہے، تو شیطان اس کے دماغ میں ڈالتا ہے کہ مجھے کچن میں جا کر جو ہے فلاں کام کرنا ہے، یا میں نے بچوں کے لیے یہ تیار کرنا ہے. تو جیسے ہی دماغ میں یہ شیطان کی طرف سے تمام خیالات آئیں اور انسان کہے اللہ اکبر، اس کا مطلب ہے کہ یہ ہمارے لیے ایک ریمائنڈر ہے، ایک یاد دہانی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ، جس کے سامنے میں نماز پڑھنے کھڑی ہو رہی ہوں، وہ بڑا ہے ان تمام چیزوں سے جو میرے دماغ میں آ رہی ہیں.
तो अब जब मैं अल्लाह सुबहान व तआला के सामने नमाज पढ़ने खड़ी हो रही हूँ, तो सिर्फ मेरा जिस्म जो है वो नमाज के लिए खड़ा ना हो, बल्कि मेरी रूह भी जो है वो अल्लाह के सामने खड़ी हो और मेरी नमाज में खुशू और खुजू हो, क्योंकि अल्लाह सुबहान व तआला की दात वो दात है जो दुनिया के तमाम मामलात से बड़ी है और बदतर है। तो आज तक के लिए यही हम कोशिश करेंगे कि छोटी छोटी वीडियोस बनाएं और कोशिश करें कि हमारा नमाज में जो कनेक्शन है, जो अल्लाह से राबता है, वो बेहतर हो जाए। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।